السلام علیکم دوستو یت ویڈیو اس مچھ اس کس دکھ برا واقع یعنی اخ سون کشور بو یوزن ٹورسٹ گائیڈ اس یو گو مسنگ تے مسنگ پت کی گھنٹہ سب جائے تے پت کیا واقع سب جائے ایم اس ویڈیو کلپ ہان بروشو تو گزارش اگر تے بھائی سن چلن سبسکرائب کرنے چھ تھم جی کر دو سبسکرائب کیس کیت پر کشمیر ریلیٹڈ ہر کا اپڈیٹ اون چلو دوستو تے ہو بھائی ویڈیو کلپ تہ ہاو بہ ام سوٹو تہ سکرین پہ ونس امس نا فردوس احمد بٹ یہ اخ ٹورسٹ گائیڈ یہ روزن وول اوسمت ٹنگمرگک رپورٹ آئی کہ یہ مسنگ گومت مگر کی ٹائم پتہ آئی ام سز باڈی ام سز ڈیڈ باڈی آئی لبن گلمرگس مز وچو تہ یہ گزارش امس خطر کر دعا خدا کر امس جنت الفردوس عطا اللہ اس کو اعلیٰ مقام جنت میں عطا کرے ویسے پتہ کہ امس ست کیا واقع سپدا ات پہ انویسٹیگیشن چلان ان شاء اللہ لگ جلدی پتہ امس ست کیا گومت یعنی یہ کت پہ گزرو باقی دوستو ات متعلق کیا تہذ رائے تھی ورزو میں کمنٹ سیکشنس من ضرور یا کھانا انفارمیشن آپ تھی ہوں کمنٹ سیکشنس من ویت ویو میں اجازت اللہ حافظ.